Oui, la patate, elle est pas mal. تامين نفقه انا شتو غارة كي غانيو دالو بھائی دالو پورا ڈالو نا یار ڈالو ڈالو یہ یوٹیوب میں ڈالنا ہے نا ہاں ٹک ٹاک میں چھوڑ دو یہ یہ دو ہمارا دو لوگ پورا سامان برانچ لے کر پورا گاڑی میں ڈال رہا ہے جلدی جلدی سيلفر لوندري سيلفر كيف بولتا ہے سيلفر لوندري ها ها وہ ڈینٹل ہے نا ایک ڈاکٹر کیچ کیا بولتا ہے یہ حالے کا ہوندا ہے پچھڑی نہیں ما تو ماتھے ا رہا ہوں کیا کہنے لے رہا ہے ہاں وہ اگے ہائی وے سائٹ میں پڑتا ہے